अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियां और एक काबिल मुज़म्मत खबर। जो दो खुशखबरी हैं उनमें से पहली खुशखबरी तो ये है कि FBI ने जो रवां मालियाती साल है इसके इब्तदाई 4 माह जुलाई से लेकर अक्टूबर उस दौरान अपने टारगेट से 233 अरब रुपए ज़ायद टैक्स इकट्ठा किया है। और अगर इसका मुकाबला हम सन 2017-18 के इब्तदाई 4 माह से करें तो उसकी निस्बत FBI ने दफ़ा 806 अरब रुपए ज़ायद इकट्ठे किए हैं। आज इस खबर पर नज़र डालेंगे। दूसरी खुशखबरी ये है कि बिलाखिर जो डॉलर के मुकाबले में रुपया है वो 170 रुपये के बेंचमार्क से नीचे आया है। और मैं उन तमाम नाज़रीन को ढूंढ रहा हूँ जो हमारी हर खुशखबरी के नीचे तनकीद करने के लिए डॉलर की बढ़ती कीमत को बताया करते थे। आजकल वो कहाँ गुम है, वो मुझे क्यों नहीं बता रहे कि अब डॉलर जो है सस्ता हो रहा है। हाँ, तीसरी खबर जो है वो काबिल मुज़म्मत है कि हुकूमत ने 5 तारीख को रात के टाइम पर जब लोग सो गए थे नोटिफिकेशन जारी करके पेट्रोल डीजल कीमत में 8 रुपये फ़ी लीटर का इजाफा किया। इस वक्त इजाफा बनता नहीं था क्योंकि चंद दिनों से जो क्रूड ऑयल है, खाम तेल, उसकी कीमत में आहिस्ता आहिस्ता कमी वाक़ई हो रही है। तो इमरान खान को यहाँ पर बतौर एक लीडर स्टैंड लेना चाहिए था जैसे कोरोना के दरमियान लिया गया, लेकिन इस जगह पर शायद वो IMF के सामने हिम्मत हार बैठे हैं और IMF से डील करने के लिए उनसे 1 अरब डॉलर लेने के लिए इन्होंने फ़िलहाल ये पैसे बढ़ाए हैं। हो सकता है 15 तारीख को जब ये डील मुकम्मल हो जाए, पाकिस्तान को पैसे मिल जाएं, उसके बाद ये 7, 8, 10 रुपये कम करके हमारे सरों पे एक एहसान करें। और हुकूमत की ये हरकत जो है काबिल मुज़म्मत है क्योंकि इंडिया में उन्होंने कुछ रिलैक्सेशन देना शुरू की है, पेट्रोल की प्राइसेस कम करके। हुकूमत भी इस वक्त इस तेल की कीमत कम कर सकती थी क्योंकि उसूल ये है कि आप 15 दिनों के बाद अब जो है वो पेट्रोल डीजल की कीमतें चेंज कर सकते हैं। हुकूमत ने शुरू में बड़े दावे किए और फिर 5 दिनों बाद ही फुस हो गई। तो इसी वजह से इस हुकूमत को यू टर्न भी कहा जाता है। बहुत सारे काम अच्छे करते करते फजूल से हरकत कर बैठती है। लेकिन चले, इतना बड़ा मुल्क है जहाँ कुछ बुरी खबरें होती हैं, वहाँ इस मुल्क में बहुत सारी अच्छी डेवलपमेंट्स भी हो रही होती हैं। तो हम उन अच्छी डेवलपमेंट्स का जिक्र करते हैं। FBI जो कि पाकिस्तान के अंदर टैक्स कलेक्शन का सबसे बड़ा इदारा है वफाकी सतह पर, उसने गुज़िश्ता 4 माह के दौरान जो टारगेट रखा था टैक्स इकट्ठा करने का वो 1608 अरब रुपये था। तो उसको 233 अरब रुपये एक्सीड करते हुए गुज़िश्ता 4 माह के दौरान 1841 अरब रुपये FBI ने इकट्ठे कर लिए हैं। और अगर इसका मौज़ना हम गुज़िश्ता साल के 4 माह से करें तो उसकी निस्बत 494 अरब रुपये ज़ायद इकट्ठे हुए हैं। और इसी तरह अगर नून लीग का जो आखिरी साल है सन 2017-18 उसके इब्तदाई 4 माह से मौज़ना करें, उस वक्त जो रकम इकट्ठी की थी वो थी 1035 अरब रुपये। उसमें 806 अरब रुपये इस दफ़ा ज़्यादा इकट्ठे हुए हैं, तो ये 1841 अरब रुपये बने हैं। तब बहुत सारे नाज़रीन के ज़हन में ये सवाल उभरता होगा मेरी तरह, अगर इतने सारे पैसे आ रहे हैं तो हुकूमत रिलीफ क्यों नहीं दे पा रही। तो जनाब, हम लोगों ने गुज़िश्ता 74 सालों में इस कदर ज़्यादा कर्ज ले लिया है कि हमारा जो आधा बजट है अब वो कर्ज़ों की किस्तें देने और सूद देने में सर्फ होता है। रवां साल जो है हम उम्मीद है कुछ 6200 अरब रुपया इकट्ठा कर पाएंगे, लेकिन हमने उसमें से 3000 अरब रुपया सूद और सूद के साथ साथ जो उसकी रकम है वो अदा करने के लिए मुख्तस किया हुआ है बजट में। यानी कि जो हमारी आमदन है उसका आधा तो हम सूद और किस्तें अदा करने में उतार देते हैं और फिर जो बकिया आधा रकम बचती है उससे हमने डिफेंस भी चलाना है, उससे हमने लोगों के फलाह बहबूद के मंसूबे भी चलाने हैं, तालीम, सेहत, पानी और तमाम मंसूबे चलाने हैं। तो किस तरह ये मुल्क चलेगा अगर हम अपने ज़राए आमदन नहीं बढ़ाएंगे। और इस जुल्म में हमारी तमाम गुज़िश्ता हुकूमतें, बशमूल ये हुकूमत भी शामिल है, पिछली हुकूमतें तो जुल्म ये किया कि उन्होंने ऐसे मंसूबे नहीं लगाए जैसे डैम्स होते हैं या इस तरह के जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स होते हैं जिनके ज़रिए आप पहले कर्ज तो ले लेते हैं लेकिन 2, 3, 4 साल बाद वो मंसूबे अपना कर्ज उतार कर आपको प्रॉफिट देने लगते हैं। यहाँ पर लगे लाहौर मेट्रो ट्रेन जैसे मंसूबे जो अगले 25 साल तक सूद के ऊपर हमें मजबूर कर रहे हैं कि हमने वो नुकसान बर्दाश्त करना है, हर साल 12 अरब रुपए का। इस तरह के दीगर बेतहाशा फजूल प्रोजेक्ट इस मुल्क में
قرض لے کر لگائے جاتے رہے، اور پھر جو پیسے ہم نے IPPs کو دیے وہی ہم ڈیمز بنانے پر، سولر پاور پلانٹ لگانے پر، ونڈ پاور پلانٹ لگانے پر لگاتے، تو نہ صرف ہمارے یہ قرضے کم ہوتے بڑھنے کی بجائے، بلکہ ہمارے یہاں بجلی بھی سستی ہوتی۔ لیکن چلیں، اب اس حکومت نے ایک فیصلہ تو اچھا کیا ہے کہ ملک کے اندر اب کوئی پاور پلانٹ کوئلے کے اوپر، کوئی پاور پلانٹ ڈیزل کے اوپر، فرنس آئل کے اوپر نہیں لگے گا۔ جتنے پاور پلانٹ لگیں گے وہ رینیوبل انرجی یعنی پانی سے چلنے والے، ہوا، سورج سے چلنے والے، نیوکلیئر سے چلنے والے لگیں گے۔ یہ ایک اچھا فیصلہ لے لیا گیا ہے۔ واپس چلتے ہیں FBR کی ریکوری کی طرف۔ تو اگر بات کی جائے صرف اکتوبر کے مہینے میں، تو اکتوبر میں FBR نے 43 ارب روپیہ جو ہے ٹارگیٹ سے ایکسیڈ کیا ہے۔ 397 ارب روپے کا ٹارگیٹ تھا، 440 ارب روپے اکٹھے کیے گئے۔ اب یہ زائد ٹیکس کیسے اکٹھا ہو رہا ہے؟ حالانکہ حکومت اسی حد تک یہ کہنے میں حق بجانب ہے کہ وہ جو پیٹرولیم سب سے بڑا ذریعہ تھا ٹیکس اکٹھا کرنے کا، اس پر کم ٹیکس لے رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ حکومت جن لوگوں سے پہلے ٹیکس نہیں لیا جاتا تھا ان سے بھی ٹیکس لے رہی ہے۔ وہ کس طرح؟ مجھے گزشتہ دنوں جو پنجاب کی سب سے بڑی الیکٹرانکس کی مارکیٹ ہے عابد مارکیٹ، وہاں جانے کا اتفاق ہوا، تو وہاں جا کے میں نے ورکنگ کی، مجھے وہاں جا کے یہ علم ہوا کہ FBR نے تمام بڑے جو سٹورز ہیں، جو دکانیں الیکٹرانکس کی، ان تمام کو اپنے سسٹم کے ساتھ آن لائن اٹیچ کر لیا ہے۔ اب ان الیکٹرانکس کی دکان پر اگر 100 روپے کی بھی چیز بکتی ہے، اس کی رسید بنتی ہے کمپیوٹرائز، اور وہ فوری طور پر FBR کے سسٹم میں ایڈ آن ہو جاتی ہے۔ پہلے یہ ہوتا تھا، مثال کے طور پر ایک فریج ہے، اس کے اوپر 5000 روپے ٹیکس ہے، تو دکاندار یہ کرتے تھے کہ ٹیکس نہیں شو کرواتے تھے، اس میں سے 2000 روپیہ گاہک کو رعایت دے دی اور 3000 روپیہ خود ٹیکس چوری کر لیا۔ گاہک بھی خوش اور خود بھی مزے میں۔ اب جو ہے، جو تمام بڑی دکانیں تھیں، تمام بڑے برانڈز تھے، جو گروپ تھے مختلف الیکٹرانکس کی دکانوں کے، وہ تو عابد مارکیٹ کی حد تک اٹیچ ہو گئے FBR کے ساتھ۔ ہاں، جو چھوٹے چھوٹے سیٹ اپس تھے، چھوٹی دکانیں تھیں، نسبتاً ابھی وہ رہنا باقی ہیں۔ اس کے علاوہ لاہور سمیت گوجرانوالا کے جو بڑے بڑے بیکرز تھے، ڈپارٹمنٹل سٹورز تھے، کراچی کے اندر، اسلام آباد کے اندر، یہ تمام بھی FBR کے ساتھ آن لائن اٹیچ ہو گئے ہیں۔ ان کی تمام انوینٹری، تمام سیلز جو ہے ریئل ٹائم میں آن لائن FBR کے سسٹم میں جا رہی ہوتی ہیں، اور اب یہ ٹیکس چوری کرنے کے اس طرح قابل نہیں، ابھی بھی چور دروازے ہیں، لیکن یہ ریکوریز جو ہو رہی ہیں یہ زیادہ لوگ ٹیکس نیٹ پہ آنے کی وجہ سے ہو رہی ہیں۔ اب یہ بات تو ہوگی 4 ماہ کی، تو پریڈکشن کیا ہے؟ 4 ماہ میں اگر ہم نے 494 ارب روپے زائد اکٹھے کیے ہیں، تو اس کو ملٹیپلائی کر لیں 3 سے، یعنی 12 مہینے، تو امید ہے اس سال ہم گزشتہ سال سے 1500 ارب روپے زائد اکٹھے کریں گے۔ گزشتہ سال ہم نے 5800 ارب روپے اکٹھے کیے تھے، اس حساب سے ہم انشاءاللہ 6300 ارب یا 6500 ارب روپے تک بھی جا سکتے ہیں۔ یہ پاکستان کے اندر ایک نیا بینچ مارک ہوگا، اور ویسے پاکستان کی کیپیسٹی جو ہے آج کل کے حالات میں 8000 سے 10000 ارب روپے سالانہ ہے۔ اگر ہم اس بینچ مارک کو جلدی عبور کرتے ہیں 1-2 سالوں کے اندر، تو پھر ہمارے پاس سپیس زیادہ ہوگی کہ 3000 ارب روپیہ قرض دینے کے بعد، سود ادا کرنے کے بعد، بقیہ جو ہمارے پاس 5000-6000 ارب روپیہ ہوگا، وہ ہم عوام کے اوپر خرچ کرنے کی پوزیشن میں آ جائیں گے۔ جو اچھا اقدام بنتا ہے، ہم موجودہ حکومت کے اس اقدام کی تعریف کرتے ہیں۔ جو برا قدم ہے، یکا پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں بڑھانے والا، اس کی ہم ہر قسم کی مذمت کرتے ہیں، اور یہی ہر کسی کو، نیوٹرل شخص کو کرنا چاہیے۔ کیوں؟ کہ ہمیں آنکھوں پر کسی بھی پارٹی کی پٹی نہیں باندھنی چاہیے۔ جو کام کوئی پارٹی اچھا کرے اس کی تعریف کریں کھلے دل سے، اور جو کام غلط کرے اس کی تنقید بھی لاجک کے ساتھ، تمیز کے ساتھ، ادب کے ساتھ کریں۔ ہمارے یہاں پرابلم یہ بھی ہے کہ ہم جس سے ڈفر کرتے ہیں اس سے بدتمیزی شروع کر دیتے ہیں۔ ہمارے چینل کے اوپر بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے شاید گھروں میں کوئی مسائل ہوں گے، ان کو تمیز نہیں سکھائی گئی ہوگی کہ اگر آپ کو ہماری کسی بات سے اختلاف ہے تو اس اختلاف کو آپ ادب سے بھی ڈسکس کر سکتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں ہم اس ادب سے آپ کا جواب دیں گے۔ آپ بدتمیزی کریں گے تو ہمارا جو AI کا سسٹم ہے آٹومیٹک آپ کے اس بدتمیز کانٹینٹ کو، اس کمنٹ کو آٹومیٹکلی ڈیلیٹ کر کے آپ کو بلاک کر دے گا۔ تو اب تو یہ چیزیں آ گئی ہیں، ہمیں ادب سیکھنا چاہیے، اختلاف رائے ہوتے ہوئے اگلے شخص کو عزت دینی چاہیے، اور سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہو سکتا ہے میں بھی غلط ہوں، لیکن آپ اگر آنریبلی مجھے بتائیں گے تو میں سمجھ پاؤں گا۔ اگر کوئی شخص مجھے بدتمیزی کرے گا
تو میں بھی نہیں سمجھوں گا. ہر شخص کا یہ معاملہ ہوتا ہے. تو ہمیں اپنی زندگیوں کو بہتر کرنا چاہیے، رویوں کو بہتر کرنا چاہیے، اور پھر اسی طرح ملک بہتر ہوگا. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.